مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ غسل سے پہلے پڑھنے کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انی اسألک الجنۃ واعوذ بک من النار۔ ترجمہ: یا اللہ، میں آپ سے جنت مانگتا ہوں اور دوزخ سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں۔ غسل میں کل تین فرض ہے، جس میں کسی ایک کا نہ کرنے سے غسل نہیں ہوتا۔ نمبر ون، تین بار پانی سے منہ بھر کے کلی کرنا۔ نمبر ٹو، تین بار ناک میں پانی ڈالنا۔ نمبر تین، سارے جسم پر پانی بہانا۔ پانی سے جسم کا کوئی حصہ سوئے کے سر کے برابر بھی باقی نہ رہے۔